السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد آصف علی ان کا سوال ہے کہ اگر ہاتھ میں فیوی کیوک لگ جائے تو کیا وضو کیسے کریں؟ کیا فیوی کیوک کے اوپر سے وضو کر لینے سے وضو ہو جائے گا یا نہیں؟ اچھا سوال ہے, اور آج کے دور میں بہت سارے ساتھیوں کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ پیش آتا ہے, تو اسے دھیان سے سن کر اس مسئلے کو سمجھ لیں. فیوی کیوک وغیرہ یہ چپکانے کے کام میں آتا ہے, ہر کوئی جانتا ہے, لیکن اگر آپ کسی چیز کو فیوی کیوک سے چپکا رہے ہیں تو اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کے ہاتھ میں وہ لگ جاتا ہے اور آپ کے ہاتھ میں وہ چپک جاتا ہے, اور پھر وہ اتنا سخت ہوتا ہے کہ اسے آپ اگر چھڑانے کی کوشش کریں تو آپ یوں ہی اگر چھڑائیں آپ تو شاید آپ کی چمڑی جلد نکل جائے, لیکن فیوی کیوک آسانی کے ساتھ چھٹتا نہیں ہے, اس طرح اسے چپک لیتا ہے. اب اگر کوئی وضو کر رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے بھائی, آپ کے اس چمڑی پہ اگر فیوی کیوک اتنا چپک گیا ہے تو اب چمڑی تو دکھ رہی ہے, لیکن چمڑی کے اوپر فیوی کیوک ہے. جب آپ وضو کریں گے تو آپ کے جسم پر پانی نہیں بہے گا بلکہ فیوی کیوک کے اوپر بہ کر چلا جائے گا, تو جسم کا اتنا حصہ دھلا ہوا نہیں ہے. جبکہ اگر ہاتھ میں لگا ہے بھائی تو ہاتھ کا دھونا کیا ہے, یہاں سے یہاں تک دھونا فرض ہے, یہ اتنے حصے پر پانی نہیں بہ پائے گا, تو اب وضو ہو گیا نہیں. تو اس کے حوالے سے سمجھ لیں کہ فیوی کیوب چھڑانے کے جو ذریعے موجود ہیں, بہت ساری چیزیں ایسی مارکیٹ میں آئی ہیں کہ اگر زنگ لگ جائے یا کوئی ایسی چیز لگ جائے جو آسانی کے ساتھ نہیں چھوٹتی ہے, اگر اس چیز کو لگا دیا جائے تو پھر آسانی کے ساتھ بہت حد تک چھوٹ جاتی ہے. تو اس کو چھڑانے کے جو طریقے ہیں, کوشش آپ یہ کریں کہ اس چیز کو لگا کر اس کو آپ چھڑا لیں, یہ آپ کے لیے ضروری ہے. اگر وہ چیز آپ نے لگائی اور پھر نہیں چھوٹ رہا ہے تو پھر مطلب یہ کہ وہ آسانی کے ساتھ نہیں چھوٹے گا, وہ دھیرے دھیرے چھوٹے گا, تو اب آپ معذور ہیں. اگر آپ اب وضو کریں گے تو آپ کا وضو ہو جائے گا, لیکن آپ نے اس کو چھڑانے کی کوشش نہیں کی, بس ایسے لگا رہنے دیا اور وضو کریں گے تو پھر آپ کو وضو نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے آپ ایسی چیز خرید لیں کہ جس سے اس کو آپ چھڑا سکتے ہیں, اگر آسانی کے ساتھ ایسے چھوٹ جائے تو ایسے چھڑا لیں. اگر کوئی چیز مل گئی کہ جس سے اس کو چھڑایا جا سکتا ہے تو اسے لگا کر اسے چھڑا لیں. اگر وہ نہیں چھوٹتے ہی ہے پھر بھی, تو پھر مطلب یہ کہ بھائی آپ معذور ہیں, اگر آپ ویسے ہی وضو کر لیں گے تو اگرچہ فیوی کیوک آپ کے ہاتھ پر لگا ہوا ہے اور جو ہے وہ چھوٹ نہیں رہا ہے تو آپ کا وضو ہو جائے گا, اور اس وضو سے آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, اس وضو سے آپ قرآن مجید کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں. اسی طرح غسل کا بھی مسئلہ ہے کہ آپ چھڑانے کی کوشش کریں, اگر نہ چھوٹے, ناپاک تھا کوئی انسان بھائی لگ گیا تو کیا کرے گا, اس کو چھڑانے کی کوشش کریں. اگر نہیں چھٹتا ہے تو پھر اسی طرح غسل کر لیں, جتنے حصے پر پانی نہیں بہا ہے تو اتنے حصے پر پانی نہ بہنے کے تعلق سے آپ معذور ہیں, شریعت آپ کو پاک کہے گی. ہاں جب وہ چھٹ جائے تو آپ اس کو پھر سے دھو لیں تو آپ پاک ہو جائیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ آپ کا کلیئر ہو گیا ہوگا. گزارش کرتا ہوں اپنے تمام ساتھیوں تک ضرور اس کلپ کو شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.